साफ साधे पश्यस्तिमो परिसंतराम पादको हरमाते कौशल्पको दर्शनहीन कृपणा, कि तुम्हारी दर्शन नहीं होनी चाहिए। नौजवानों, समाज की बहू बेटियों का दर्शन मत करो जबरदस्ती, रातों को फोन कर करके कहीं मत बुलाओ, उनकी इज्जत का, उनके आबरू का सम्मान करो, अल्लाह से डरो। और हमारी माएं बहनें सुन रही हैं, हमारी घरों की माओं से मैं कहना चाहूंगा कि हमारी बहनें जो बिगड़ती हैं वो घर के जिम्मेदार लोग जो होते हैं, गार्जियन पेरेंट्स लोग, वो जिम्मेदार होते हैं आधे से ज्यादा। मोबाइल दे देते हैं बेटी को, मोबाइल देने को, व्हाट इज नीड टू परमिशन टू अलाउ द मोबाइल विथ योर डॉटर्स? क्या जरूरत है हमारी बेटियों को मोबाइल यूज करने की? इसके सिवा कुछ नहीं कि वो चैटिंग करती, इसके सिवा कुछ नहीं कि वो सोशल मीडिया में एक्टिव होती। कुरान के लिए कहिए कि कुरान पढ़ो, देखोगे पढ़ोगे तो सवाब मिलेगा। दुनिया की वाहिद किताब है, आप पढ़िए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सवाब मिल गया आपको। आप बाइबल पढ़िए, देयर इज नो गॉड, ही हैज अ फादर, ही हैज अ लॉट ऑफ थिंग, एक को तो सवाब नहीं मिलेगा। आप मूल मंत्रा पढ़िए, ओंकारा सतनाम कर्ता बिरुत नरवो नरवीर, कुछ नहीं मिलेगा आपको। आप पढ़िए ऋग्वेद अग्रणी मीले है, कुछ भी नहीं मिलेगा आपको। आप कुरान पढ़िए, क़ीमुस्सलाह, नमाज कायम करो, एक अच्छा पैगाम भी जाएगा और सवाब भी मिलेगा। दुनिया की वाहिद किताब है जिसको पढ़ने पर सवाब, कुरान। हमारे हिंदू भाई वेद पढ़ते हैं, रामायण पढ़ते हैं, महाभारत पढ़ते हैं, गीता पढ़ते हैं, उनका मकसद सिर्फ ये होता है कि कुछ ज्ञान हासिल हो जाए, ज्ञान, जानकारी प्राप्त हो जाए, क्योंकि ज्ञान है उसमें, उससे अलावा और कुछ नहीं। लेकिन कुरान करीम के अंदर ज्ञान भी हासिल होता है और पुण्य भी मिलता है। ये सिर्फ कुरान करीम की इम्तियाजी शान है और किसी किताब की नहीं है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने तो बहुत आसान किया कि हमारे बच्चे 2 महीने, 2.5 महीने, 5 महीने, 6 महीने, साल भर, 2 साल, हमने 2 साल में कुरान करीम को हिफ्ज किया। 2 साल के अंदर 1 साल हमने 14 पारे हिफ्ज किए लास्ट वाले साल में। उसके बाद फिर हम पहले वाले 2.5 साल के अंदर में हमने पूरे कुरान को मुकम्मल हिफ्ज किया। लोगों को ताज्जुब होता है कि कैसे बच्चे पूरे कुरान को याद कर लेते हैं। इट्स मिरेकल ओनली, इट इज अ गॉड गिफ्ट। कोई किताब याद नहीं की जा सकती। जो लोग अपनी किताबों की दुआइयां देते हैं, आप किसी भी क्रिश्चियन से पूछ लीजिए कि डू यू नो अबाउट योर बाइबल, व्हाट इज द स्टेटस, मता, मरकज, लूका, यूहन्ना, बरनयास, पढ़कर सुनाओ। 1 चैप्टर 2 चैप्टर नहीं सुना सकते, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कुरान का तो वो मौजज़ा है, मिरेकल है कि आपका बच्चा जो मदरसे से पढ़कर आता है, कुरान करीम पूरा का पूरा रमजान में तरावी की नमाज में सुना देते। बहुत सी जगहों के ऊपर हमने देखा उसको जिन्नाती हाफिज बोलते, उस बच्चे को। वो 9 घंटे 10 घंटे के अंदर में आज ऐसे खड़ा होता है, पढ़ता है तो बस 10 पारे, 9 पारे, 5 पारे आराम से ऐसे नियत बांध करके पढ़ रहा है, कोई रोक नहीं, कोई टोक नहीं। यही मुआजज़ा तो देखा था कौन, वो अंग्रेज देखकर बोला था कि अरे हाउ इज इट पॉसिबल, इतना सा बच्चा है पिद्दी सा, 9 घंटे में पूरा कुरान सुना दिया बिना देखे, विदाउट लुकिंग एनीथिंग, विदाउट लुकिंग द बुक, हाउ इज इट पॉसिबल? तो उसके बाद वो बोला कि आई बिलीव इन द कुरान, आई एम नॉट एबल टू फिनिश आउट फ्रॉम द अर्थ दिस होली बुक। हम इस कुरान को नहीं मिटा सकते। मेरे मुस्लिम भाइयों और मेरे नौजवानों, हमारा मजहब, हमारा कुरान, इनकी सदाकत, इनकी अच्छाई ही पहचान है। बस ज़रूरत इस बात की है कि हम उनको अपनाएं, अपनाने की कोशिश करें। अगर कोई आपसे कहे इस देश के अंदर, अगर कोई आपको डराए, आपको धमकाए, तो आपका हक बनता है कि आप कानूनी एतबार से उनका जवाब दें। लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि आप सिर्फ मैदान में, सड़कों पर खड़े होकर उनका मुकाबला करेंगे तो नहीं कर सकते। आपको अपनी शरीयत से, आपको अपनी मस्जिदों से, आपको अपने कुरान से, आपको अपने आखिरी नबी की ज़िंदगी से जुड़ना होगा, तभी जाकर आप कुछ इनकलाब बर्पा कर सकते।
اگر آپ صرف یہ ایک پہلو کو لے لیں گے تو آپ نہیں جیت سکتے، کسی بھی ظالم کا باطل طاقت کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ جنگ بدر میں محمد الرسول اللہ سجدے میں تھے، صحابہ کرام کو میدان میں کھڑا کیا تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ راتوں کو تہجد کی نماز پڑھ کر روتے تھے، گڑ گڑاتے تھے، تب جا کر دن میں تلوار لے کر میدان میں کھڑے رہتے تھے۔ ان کے نوجوانوں کے ہاتھ میں موبائل نہیں تھا۔ اللہ اگر پوچھ لیں گے اور پوچھیں گے کل قیامت میں کہ جوانی کو کہاں کھپا کر کے آئے ہو، میسج کرنے میں، ٹک ٹاک کے ویڈیو بنانے میں، یا صرف اپاچی کو 80-90 کی سپیڈ میں اڑانے میں، میرے نوجوانوں کیا جواب دو گے؟ آپ اس قوم کی تقدیر ہیں، آپ اس قوم کی ریڑھ کی ہڈی ہیں۔ نوجوانوں اگر آپ متحد ہو جائیں اور آپ کے اندر دین کا جذبہ اگر پیدا ہو جائے، آپ شراب کو چھوڑ دو، آپ نماز پابندی سے پڑھو، آپ سوشل میڈیا میں جاؤ ضرور، آپ فیس بک چلاؤ ضرور، اگر آپ کو نہیں بنتا ہے تو کوشش اس بات کی کرو کہ آپ اچھی چیزوں کا اینالائز اس کے اندر کرو۔ میرے پاس بھی موبائل ہے، اس کے اندر آپ دیکھ لیجیے، پی ڈی ایف اٹھا کر کے دیکھ لیجیے، 156 بک اس کے اندر ہے، اور میرے پاس جو گاڑی میں ٹیبلٹ ہے اس کے اندر تقریباً 4600 کتابیں محفوظ ہیں۔ ہم بھی دیکھتے ہیں، کبھی ضرورت ہوتی ہے تو نیوز دیکھ لیا کرتے ہیں، ابھی کبھی ضرورت پڑتی ہے ہم کو کچھ سرچ کرنے کی، تحقیق کرنے کی، تو گوگل کھول کر کے آپ دیکھ سکتے ہو، نئی چیزوں کا وجود آپ کو اس میں مل جائے گا، نئی چیزیں آپ کو اس کے اندر مل سکتی۔ لیکن یہ جستجو آپ کے اندر ہونا چاہیے، آپ کو اپنی شریعت سے محبت ہونی چاہیے۔ ہم اپنی شریعت سے دور ہو رہے ہیں، اسی وجہ سے ہمارے مدرسے بند کیے جا رہے ہیں، ہم اپنی مسجد سے دور ہو رہے ہیں، اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان مسجد کے میناروں کو توڑ رہے ہیں۔ کون؟ جیسے موہن بھاگوت کو ہم نے کہا تھا، مسلمان کبھی بھی غدار کی چاپلوسی نہیں کر سکتا، مسلمان کبھی بھی غلط چیزوں کا ساتھ نہیں دے سکتا ہے۔ جو غلط ہے تو غلط ہے، جو صحیح ہے تو ڈانٹ کر ببانگ دہل کہوں گا۔ تمہارے ڈرانے سے ہم نہیں ڈریں گے، تمہارے دھمکانے سے ہم اپنی بات نہیں واپس لیں گے، تمہارے کہنے سے ہم اتہاس کو بولنا بند نہیں کریں گے، تمہارے کہنے سے ہم بھارت کے سمویدھان کو پڑھنے سے نہیں باز آ سکتے۔ تم یہ بولتے ہو کہ تم قرآن پڑھنے والے ہو، ہاں قرآن کو پڑھنا جانتے ہیں، ابھی چاہو تو ابھی پڑھ کر سنا سکتے ہیں۔ جو لوگ بولتے ہیں کہ نہیں اذان دی جاتی، بتاؤ ان کو کہ اذان تو مہا پروش انتم مہرشی بھی دیں گے۔ وہ چلاپی کہاں گیا؟ اونچی آواز میں بلانے والے کب بتائیں گے؟ جب ہم جانیں گے کہ وہ چلاپی کا مطلب اونچی آواز میں اذان دو۔ اگر کوئی یہ کہے کہ نماز پڑھنا پاپ ہے تو پڑھ کر منتر بتاؤ۔ پتھما دارکا جیوا، سیدھے کھڑے ہو جاؤ، دیوا دیود دین مجھیتے، دوسرے نمبر پر رکوع کرو، کوڈلا کاریہ کنڈلی مار کر بیٹھ جاؤ، چتر تردیو چندر کا چتر آدمی کی طرف بیٹھ کر تسبیح پڑھو، درود پڑھو۔ ہم جانیں گے تب نہ بتائیں گے ان کو۔ جیسے موہن بھاگوت کو ہم نے کہا تھا کہ سر رائٹ ناؤ if you want to listen the my آدی کرن، تو this time I am able to tell you from the beginning to the end الحمدللہ رب العالمین، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ سیقول السفہاء تلک الرسل لن تنالوا البر والمحصنات لا يحب اللہ وإذا سمعوا ولو اننا قال الملأ واعلموا يعتذرون وما من دابة وما ربما سبحان الذي قال ألم اقترب للناس قد أفلح المؤمنون وقال الذي أمن خلق أتل ما أوحي ومن يقنت وما لي فمن أظلم إليه يرد علم الساعة حاميم قال فما خطبكم لقد سمع الله تبارك الذي عما يتساءلون من الجنة والناس۔ I am able to tell you from the beginning to the end۔ میں پورے گرنتھ کو پڑھ کر سنا سکتا ہوں سر، لیکن ہم نے وہاں یہ بات بھی کہی تھی کہ ہم نے کہا سر جس مدرسے سے میں نے یہ تعلیم حاصل کی ہے، جس مدرسے کے اندر میں نے پورے قرآن کو حفظ کیا ہے، میرے سینے کے اندر پورا قرآن ہے فرام دا بگننگ ٹو دا اینڈ، اس مدرسے کو چلانے کے لیے جو آرٹیکل ہے وہ آرٹیکل بھی مجھے یاد ہے۔ All minorities, whether based on religion and language, shall have the right to establish and administer educational institutions on their choice۔ ہم نے کہا کہ عبداللہ پورا قرآن پڑھ کر سنا سکتا ہے، تو جس مدرسے میں پڑھنے کی اتھارٹی ہے تو اس سمویدھان کو بھی پڑھ کر سنا سکتا ہے۔ ہم نہیں رک سکتے، ہم نہیں کمپرمائز کر سکتے۔ میرے بھائیوں،
یہ چیز ضروری ہے. جب تک آپ اپنے نبی کی سیرت کا، صحابہ کی سیرت، صحابہ کرام کی زندگی کا اینالائز نہیں کریں گے لوگوں کے سامنے، نہ لوگ تو اعتراض کرتے ہیں نا، لوگ تو اعتراض کریں گے کہ ارے محمد الرسول اللہ نے عورت کو سمان نہیں دیا، آپ نے 11 شادی کر لی، 12 شادی، 9 بیویاں بیک وقت. واہ. تو آپ کہیے ان کو، آپ اسی طریقے سے جواب دیجئے پھر ان کو کہ بھئی آپ نے شادی کی، محمد رسول اللہ نے جوانی کی عمر میں 25 سال کی عمر میں آپ کا نکاح ہوا تھا. اس کے بعد پھر آپ نے جو شادیاں کی وہ عورتیں جو محمد رسول اللہ کی نگاہ میں تھی، بہت ساری عورتیں بیوہ تھیں. دست شفقت پڑ جائے، only to help with each other، اس کے لیے محمد رسول اللہ نے نکاح کیا تھا. بالکل آپ علیہ السلام کا مقصد کچھ اور نہیں تھا جیسے آپ کے گوپی جی کا تھا، کشن کنہیا کا. 1623 بیویاں رکھی تھی انہوں نے. ان سے بھی تو پوچھتے کہ شری کرشن جی کیوں اتنی شادیاں کی آپ نے؟ محمد الرسول اللہ کا یہ مقصد نہیں تھا. بتائیں آپ کہ محمد رسول اللہ نے کیا پیغام، کیا مقام دیا ہے عورت کو.